بسم الله الرحمن الرحیم. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ جب بھی ہم نئی ویڈیو اپلوڈ کریں اس ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے. أعطيناك الكوثر أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.